بر صغیر کے نامور اور مقبول شاعر ایس ایم صادق، جن کی نعتیں اور صوفیانہ کلام بھی مقبول عام اور زبان زد عام میں ہے، رمضان المبارک میں محمد بلال فریدی کی آواز میں حمدیہ اور نعتیہ کلام پیش کرتے ہیں۔ امت مسلمہ کے لیے ایس ایم صادق کا اس مقدس مہینے میں ایس ایم گولڈ کا ایک تحفہ۔ در پاک نبی دا ملیے، چلو رل کے سارے، چلو رل کے سارے چلو، اسیں بھی مدینے دی پاک گلیاں چلے خلیے۔ بہت جلد آپ کی سکرین اور ایس ایم صادق یوٹیوب چینل پر دیکھنا نہ بھولیے گا۔ اسیں بھی مدینے دی